बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अलमज़ेब ख़ान। आज मैं आप लोगों को पोल्ट्री में एक बहुत आम बीमारी है जो अक्सर ये असील मुर्गों में और साथ जो है ना मुख्तलिफ़ परिंदों में ये मसला आता है, जिनको स्केली फीट कहते हैं या स्केली फीट डिज़ीज़ भी कहते हैं। और ये स्केली फीट डिज़ीज़ ये है क्या चीज़, ये किस चीज़ से होती है, और जब वो बीमारी इस परिंदे में आ जाती है तो इस परिंदे में क्या क्या इलामात होते हैं और उन इलामात को हम फिर कंट्रोल कैसे कर सकते हैं या उनका हम फिर इलाज कैसे कर सकते हैं, यानी अपने परिंदों को उससे हम कैसे बचा सकते हैं। तो ये के बारे में आज मैं पूरा डिटेल से आपको बताऊंगा। आप कंप्लीटली वीडियो आखिर तक देखें ताकि आप अपने परिंदों को इस मसले से बचा सकें। और जिसने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को प्रेस करें ताकि आपके पास रेगुलर नोटिफिकेशन और वीडियो आते रहे और आप इनसे मुस्तफ़िद हो जाएं। तो स्केली फीट डिज़ीज़ एक माइट से पैरासाइट है जिनकी वजह से होती है। और ये क्या कर लेते हैं, जो परिंदों के पाँव होते हैं उसके ऊपर जो स्केल्स होते हैं, लेयर्स होते हैं, उसके अंदर ये चला जाता है। फिर ये वहाँ पे क्या करता है, उस स्केल्स को रेस कर लेते हैं, उठा लेते हैं। तो जब ये उठा लेते हैं, उसको रेस कर लेते हैं, उससे क्या हो जाता है कि परिंदे की पाँव की स्वेलिंग हो जाती है, मोटा हो जाता है और उसके बाद उसमें पेन होता है। फिर परिंदा जो है ना चलने फिरने में दुश्वारी महसूस करती है, दर्द होता है और उस परिंदे की पाँव की बदसूरती बढ़ जाती है, यानी जो पाँव की जो परिंदे की खूबसूरती है वो ख़त्म हो जाती है और पाँव जो है ना मोटे हो जाते हैं। तो इनकी जो मार्केट वैल्यू है, जिनके बिहाफ पे लोग इस परिंदों को पसंद करते हैं स्पेशली असील मुर्गों में, तो उनकी जो मार्केट वैल्यू है, जो उनका प्राइस है, वो भी नीचे आ जाता है। ये परिंदा जो है ना ब्रीडिंग पर्पस के लिए अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उस पर ब्रीडिंग नहीं कर सकती है। अच्छा, ये ट्रांसमिट कैसे हो सकती है, यानी एक परिंदा अगर बीमार है आपके घर में या साथ जो है ना आपका जो शेड है जहाँ आप अपने ज़्यादा परिंदे हैं, एक परिंदा अगर बीमार हो जाए, ये स्केली फीट उनको लग जाए, तो वो बीमारी दूसरे परिंदों में कैसे लगती है। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, चूँकि आपने अपने दूसरे परिंदों को भी बचाना है, क्योंकि एक परिंदा सबके लिए वबाल जान बन जाता है और एक से फिर काफ़ी सब में स्प्रेड हो जाते हैं। तो वो क्या है कि आप जो इन्फेक्टेड जिनके पाँव ऑलरेडी जिसमें ये जरासीम या ये जो हमला हो चुका है, तो वो डायरेक्ट जब दूसरे परिंदों के साथ टच होते हैं उनसे भी ये फैलता है, या ब्रीडिंग करते हैं या वैसे टच होते हैं तो इससे फैलता है। नंबर 2, जब आप खुराक देते हैं, वो खुराक जब कंटिमिनेट हो जाते हैं इन्फेक्टेड बर्ड की वजह से, और वो दूसरे हेल्दी बर्ड जो है जब वो खाते हैं तो उनके थ्रू भी ट्रांसफ़र होता है। नंबर 3 जो इसमें फैक्टर है, वो जो बर्तन आप इस्तेमाल कर रहे हैं इन परिंदों के लिए, वो बर्तन के साथ जब ये बीमार परिंदा लगता है, उनके पाँव उनके साथ लगते हैं, तो वो जब आप सेहतमंद परिंदों को उसमें खुराक देते हैं तो उससे भी ये ट्रांसफ़र हो जाती है। अब इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट फिर इसके बाद ये तो हो गया कि एक बीमारी आ गई, उसने हमला कर दिया, अब वो फैल गया पूरे शेड में या 1-2 परिंदों में। अब इनको आपने बचाना कैसे है, कैसे आपने एहतियात करना है कि ये बीमारी मज़ीद आपके शेड में या मज़ीद दूसरे परिंदों में ना फैल जाए। उसमें सबसे पहले तो आप ये जो है, जो आप बीमार परिंदे होते हैं उनको आपने अलग करना है। दूसरा, आपने उस एरिया में जहाँ पे आपने परिंदों को रखना है उनकी बायो सिक्योरिटी आपने स्ट्रांग करनी। बायो सिक्योरिटी से क्या मतलब है कि वहाँ पे इन माइट्स के लिए जो दवाई मिलती है मार्केट में, उनकी आपने बाकायदा वहाँ पे स्प्रे करनी है ताकि वहाँ पे अगर ये माइट्स या पैरासाइट मौजूद है वो किल हो जाए, उनको आपने साफ़ करना है। या फिर आप नए परिंदे आप लेके आए हैं, पुराने अपने परिंदे में शामिल कर रहे हैं, तो इतने तक अपने नए परिंदे पुराने में शामिल नहीं करना है। आपने इस चीज़ का भी आप बड़ा
بہت زیادہ خیال رکھیں کہ نئے پرندے جب آپ لے کے آتے تو اکثر لوگ کیا کر لیتے، اپنے پرانے پرندوں کے ساتھ شامل کر لیتے. یہ غلط ہے، کیونکہ بہت سے ایسی بیماریاں ہیں جو آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان پرندوں میں کون کون سی بیماری ہے. تو ان پرندوں کا بالکل الگ رکھیں ایک جگہ کے اوپر، اور ان کو ابزرو کرے، ان کو دیکھا کرے روزانہ 3-4-5 دن کے لیے یا ہفتے کے لیے الگ رکھے. ان کو خوراک وغیرہ جو ہے نا ادھر دیا کرے. ان کی پراپرلی آپ نے سپرے کرنی ہے. اینی مائٹس کل کی جو سپرے ہے وہ آپ نے کرنی ہے. پراپرلی سینیٹیشن وغیرہ کا خیال رکھنا ہے، اور ان کو آبزرو کرنا ہے، دیکھنا ہے کہ ان میں کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے کہ میرے پرندوں میں دوبارہ وہاں پہ ٹرانسفر ہو جائے یا اس میں شفٹ ہو جائے یا ان کو لگ جائے. اس کے بعد جو سب سے امپارٹنٹ چیز ہے جن کے لیے آپ لوگ انتظار کریں وہ ہے ٹریٹمنٹ. اب یہ سارا حملہ ہو گیا، پرندہ سفر ہو گیا، اس کے بعد آپ نے ٹریٹمنٹ کی کیا کرنی ہے. ٹریٹمنٹ سب سے پہلے جو ہے نا یہ پیٹرولیم جیلی جو ہے یہ مارکیٹ میں ہر جگہ پہ اویلیبل ہے. تو یہ ہمارے جب پاؤں بھی پڑ جاتے اس پہ بھی ہم لگاتے، تو یہ وہاں پہ آپ پاؤں کے اوپر لگا دیں تاکہ وہ سکیلز جو ہے نا وہ سموتھ ہو جائیں. ایک یہ آپ لگا سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا دوسرا آپ کیا کر سکتے ہیں، آئل وغیرہ میں یہی مائٹس کل دوائی ہے وہ آپ نے ان میں مکس کرنی ہے آئل کے اندر، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ دوائی جو ہے نا اس کے پاؤں کے اوپر آپ نے لگانی ہے. یہ سارے جو اسکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارا ٹریٹمنٹ وغیرہ جو ہے نا یہ اسکرین کے اوپر بھی آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جو چیز میں بولتا ہوں وہ اسکرین کے اوپر بھی چل رہا ہے. تو یہ دوائی جو ہے دوائی کا نام لکھا ہوا ہے باقاعدہ، تو اس کو بھی آپ نے اس میں مکس کر کے اس کے پاؤں کے اوپر لگانا ہے. یعنی یہ منرل تیل کے ساتھ جو ہے نا انسیکٹیسائڈ جو ہے نا آپ نے وہ مکس کرنا ہے. یہ اوپر نام لکھا ہوا ہے، اور آپ نے اس کے پاؤں کے اوپر سپرے کرنا ہے. اور یہ 5 سے 7 دفعہ آپ نے ریپیٹ کرنا ہے، اور 3 سے 4 ہفتے تک آپ نے یہ پروسیس کرنا ہے. پاؤں کے اوپر یہ سپرے کرنا ہے جب تک یہ مکمل سموتھ نہ ہو اور یہ سکیل جو ہے نا یہ بیٹھ نہ گئے ہوں اور مکمل نارمل حالت میں نہ آئی ہو. اتنے تک آپ نے 3-4 ہفتے تک یہ ریپیٹ کرنا. نمبر 3 اس میں جو ٹریٹمنٹ ہم کرتے ہیں وہ ٹریٹمنٹ ہے اس میں آئیورمیکٹین. تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پرندے کی سائز کتنا ہے، کیونکہ ہمیشہ ڈوز کا ڈیپینڈ باڈی ویٹ کے اوپر ہوتا ہے. تو وہ آپ جو آپ کے قریبی ڈاکٹر ہے، ویٹنرین ڈاکٹر ہے، کوئی ایکسپرٹ پولٹری اسپیشلسٹ ہے یا کوئی ویٹنرین ہے، تو آپ ان سے کنسرن کریں اور ڈوز کے بارے میں ان سے آپ رابطہ کر سکتے، پوچھ سکتے ہیں کہ ان کو ڈوز کتنا لگانا ہے. کیونکہ ڈوز سب سے امپارٹنٹ، اگر ڈوز آپ نے بڑھا دیا تو ٹاکسیسٹی ہو سکتی ہے. ایکسیس آف ایوری تھنگ از ٹاکسک. کم دے دیا تو اثر نہیں کرتا. تو ڈوز اپنی طرف سے آپ نہ لگائیں. ڈوز ہمیشہ ویٹنرین سے آپ ایکسپرٹ کے ساتھ آپ رابطہ کیا کریں تاکہ ڈوز آپ کو بتائیں. نمبر 4 ٹریٹمنٹ جو ہے ایمیٹراز ہے. یہ جو اوپر لکھا ہوا ہے یہ جو ہے نا آپ نے ڈپنگ کے لیے استعمال کر سکتے. پرندوں کو اس میں ڈپ کرتے، وہ سلوشن بنا کے اس کے اندر پرندوں کا آپ ڈپ کر سکتے، ڈبو سکتے ہیں تاکہ اس کے پاؤں مکمل اس میں ڈوب جائے اور وہ جو سکیلز ہے اس کے اندر تک یہ جذب ہو جائے. جہاں پہ یہ مائٹ سے پیراسائٹ پڑا ہوا ہے وہاں تک پہنچ جائے، تو اس سے بھی ان کی یہ ختم ہو سکتا. تو یہ سارا یہ مکمل جو ہے کہ ایک ٹریٹمنٹ پروٹوکول ہے اس اسکیلی فیٹ ڈیزیز کا. تو یہ جتنا بھی آپ پروٹوکول آپ فالو کرتے ہیں ان میں جو سب سے امپارٹنٹ ایک میسیج میں آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں، جتنے بھی فارمر حضرات ہیں یا جو لوگ پرندے پالتے ہیں، کہ یاد رکھے کہ میڈیسن کبھی بھی خود استعمال نہ کیا کرے، کیونکہ ڈوز بہت زیادہ امپارٹنٹ ہوتا ہے. وہ ہمیشہ آپ ایک ویٹنرین یا ایک ایکسپرٹ ویٹ فزیشین کے ساتھ آپ رابطہ کیا کرے، ویٹ سرجن کے ساتھ آپ رابطہ کیا کرے. کیونکہ ڈوز بڑھا دیا ہے تو پرندے میں ٹاکسیسٹی ہو جاتی ہے، جن کی وجہ سے ان کی لیور ڈیمیج ہو سکتے ہیں، کڈنی ڈیمیج ہو سکتے ہیں اور مزید پرندہ بگڑ سکتا ہے. تو یہ ایک آخر میں آپ اسپیشلی آپ لوگوں کے لیے ایک میسیج ہے کہ کبھی بھی ڈوز اپنی طرف سے نہ لگائے. وہ ہمیشہ آپ ایک ڈاکٹر کو کنسرن کر کے ان سے پوچھا